उम्मीद करते होंगे आप सब ठीक होंगे। भाई आज आपका भाई इंट्रो कुछ अलग कर रहा है, भाई लुक चेंज किया। मैंने कहा हर दफा कैप पहन के इंट्रो करते हैं, आज क्यों ना कैप उतार के इंट्रो किया जाए। हाँ भाई तू किधर तैयार होके निकल रही है? संडे है, चर्च जाना। तो भाई आज आपको पता है संडे को हम चर्च जाते हैं, लेकिन आज का संडे बहुत ही खास है। भाई क्या खास अभी बताने के वहां पे पहुंच के बताना है। आज का संडे जो है वो दूसरे संडे से बहुत ज्यादा अलग संडे है। इधर ही बता भाई अलग संडे क्यों है? क्योंकि आपको पता है हमारे अभी रोजे चल रहे हैं। आज है पाम संडे। पाम संडे, यू नो पाम संडे? यस आई नो दैट। इस पाम संडे आज आपको भी दिखाएंगे जी पाम संडे में क्या होता है, उसमें क्या स्पेशल है और ये क्यों स्पेशल इसको बोला जाता है पाम संडे क्यों को। सेलिब्रेट किया जाता है, इसमें क्या क्या चीजें होती है, सारा कैसे सेलिब्रेट किया जाता है, एक एक चीज आपको डिटेल से बताएंगे। व्लॉग को आपने लास्ट तक देखना और जुड़े रहना है। आज का व्लॉग भाई बहुत ही खास है, बहुत स्पेशल होने लगा है। आपको आज का पता चल ही गया होगा टाइटल देख के कि आज पाम संडे। जी पाम संडे क्या होता है यही है, आपने इसलिए ओपन किया होगा कि पाम संडे क्या होता है। दिखाते हैं आपको, निकलते हैं यहाँ से। टाइम काफी हो चुका है, नाश्ता वगैरह नहीं किया, अभी आके नाश्ता भी करना है। निकलते हैं, 10 बज चुके हैं। चल यार भाई चल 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 चल। लाइट बंद कर, लाइट बंद कर, वो भी लाइट्स बंद करो, लाइट बंद करो, लाइट बंद। चल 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 आजा आजा आजा। भाई बाइक हमने अपनी निकाल ली है, दरवाजा खोल लिया भाई। यार क्या बात है भाई, क्या व्यू आ रहा है यार। हाँ ये सुबह सुबह तो है यार, क्या बात है। अपनी बाइक निकालते हैं जल्दी से और निकलते हैं, टाइम काफ़ी हो चुका है। आजा आजा दरवाज़ा बंद कर दे भाई। बाइक निकालते हैं फिर निकलते हैं, आपको वहाँ पे जाके मिलते हैं। तो गाइस हम यहाँ पे पहुँच चुके हैं, हम यहाँ पे पार्किंग एरिया में खड़े हुए हैं। बाइक हमने अपनी लगा दी है, जिया चली गया। जो भाई पाम संडे आपको पता है ये कुछ पड़े हुए हैं, ये आपको दिखाते हैं कि ये क्या है, इनको क्या कहते हैं, इनसे क्या करता है और क्या है ये संडे। हम आ गए चर्च पहुँच चुके हैं, निकलते हैं अंदर। बस अंदर जाके आपको दिखाते हैं, सारे लोग आ चुके हैं, टाइम काफ़ी हो चुका है। चलते हैं अंदर जाके आपको मिलते हैं। आज आप अपने तरीके से उसको इस्तेमाल करें, उसको अपनी जिंदगी में अपने चर्च में वेलकम करें। मिलकर खुदा की सिफारिश A few minutes later. जोरदार तालियां बजाएं। जोरदार तालियों से अपने नाम को हालेलुया। अपने बादशाह को वेलकम कीजिए। जो बादशाह अपना बादशाह खुदावंद को वेलकम कीजिए। जो अज़ली अबदी बादशाह है। बादशाह आते हैं वो चले जाते हैं, लेकिन आपका खुदावंद अबद तक बादशाह है। उसकी बादशाह का आखिर ना होगा। प्रेज़ गॉड, हालेलुया। यीशु मसीह के नाम में आमीन। इसी यीशु के अजीम जलाली और कुदूस नाम में आप सबकी सलामती हो। एक आदमी दौड़ा हुआ आया जो बदरू गिरफ्ता था। क्या था? बदरू गिरफ्ता। उसके बारे में पढ़ो, लिखा हुआ है कि वो कब्रिस्तान में रहता था, कब्रों में रहता और अपनी आप को पत्थरों से क्या करता था? जख्मी करता था। और जो भी उससे मिलता था उसको वो क्या करता था? बांध देते थे। और वो बेड़ियों से बांधा जाता, फिर भी वो क्या करता था? क्या करता था? सब बोलिए, तोड़ देता। बाइबल क्या कहती है? यीशु से इसकी मुलाकात होती है और वो बदरूहें भाग कर आती हैं और यीशु के पांव में गिर जाती हैं। क्या कहती हैं? ऐ खुदा के बेटे, तुझे हमसे क्या काम है? हाँ, तो अभी हमें अजाब में डालने के लिए आ गया। बाइबल ये बयान करती है यीशु को ये इख्तियार है कि वो एक दिन शैतान को कहां डालेगा? दोज़ख में डालेगा। हालेलुया। मेरी बात समझ आ रही है आपको? बाइबल क्या कहती है? यीशु मसीह ने उस शख्स को आजाद कर दिया। क्या लिखा है? अगर मत्ती की इंजील उसके 5 बाब के 18 से 20 साल तक पढ़ते हैं तो लिखा हुआ है कि वो आजाद हो गया। और आजाद होने के बाद क्या कहता है? जैसे यीशु शिगिर्दों के साथ वहां से रवाना होने लगे तो क्या कहने लगा? कहने लगा खुदावंद मैं भी तेरे पीछे चलना चाहता हूं। क्या कहता है? मैं भी तेरे पीछे चलना चाहता हूं। पढ़े जरा मरकज की इंजील 5 बाब 18 से 20 आयत तक पढ़ते हैं।
हालेलुया। और जब वो कश्ती में दाखिल होने लगा तो जिसमें बंधुएं थी वो वापस जाने लगे, उसको आजाद कर दिया। स्पेशली यीशु गए उस शख्स के लिए थे, उसको आजाद करने के लिए, ताकि क्या हो, उसकी जिंदगी में खुदा का मंसूबा पूरा हो। आमीन, हालेलुया। मेरी बात कितने लोग समझ रहे हो? अगर आप बदरू गिरफ्ता भी हो, फिर भी खुदा का मंसूबा आपकी लाइफ में है। आप शैतान की गिरफ्त में हो, फिर भी खुदा आपको इस्तेमाल करना चाहता है। हालेलुया। आप ये सोचते हो मैं बदरू गिरफ्ता, मैनू के इस्तेमाल कर, खुदा का मंसूबा तेरे लिए है। हालेलुया। एक गधे के लिए है तो तेरे लिए नहीं है, तेरे लिए उससे बड़ा मंसूबा है। बाइबल क्या कहती है? जैसे वो वहां से आजाद करके निकले, जब वहां से रवाना होने लगे तो क्या हुआ? उसने उसकी मिन्नत की कि मैं तेरे साथ रहूं। जो शख्स बदरूहों से आजाद हुआ था, वो यीशु की मिन्नत करने लगा, खुदावंद मैं चाहता हूं मैं तेरे साथ चलूं। यीशु ने क्या कहा? लेकिन उसने उसे इजाजत ना दी। यीशु ने क्या कहा? इजाजत नहीं दी। क्या कहा उसको? क्या बल्कि उससे कहा कि अपने लोगों के पास अपने उसने घर कहा, जा। मेरे लिए तेरे लिए मेरे पास मंसूबा है, जरूरी नहीं कि तू मेरे साथ चले। तू कहां चला जा, तू अपने लोगों में वापस चला जा और उनको खबर दे, उनको जाकर क्या कर, खबर दे कि खुदावंद ने तेरे लिए कैसे बड़े काम किए। हालेलुया। और फिर उसने क्या किया? वो गया और दिपुलिस में, और जिस जगह का था वो उस गांव में या उस शहर में चला गया, इस बात का चर्चा करने और लगा। उस बात का जो यीशु मसीह ने उसके साथ की थी, यीशु मसीह के बारे में, यीशु की खुशखबरी उसने क्या की? क्या करने लगा? वहां पर चर्चा करने लगा कि यीशु ने उसके लिए कैसे बड़े काम किए हैं। और सब लोग ताजुब करते थे। और सब लोगों ने क्या किया? बड़ा वो उनको अजीब लगा, वो हैरान हो गए कि एक बदरू गिरफ्ता शख्स जो कब्रों में रहता था, आज यीशु की मुनादी कर रहा है। हालेलुया। मेरी बात कितने लोग समझ रहे हो? किन्हें समझ आ रही है? खुदा दा मंसूबा ताड़े लिए है। यीशु स्पेशली गए उसके लिए ताकि उसको आजाद करे और उसको इस्तेमाल करे। इससे वो गधा भी बंधा हुआ था। यीशु ने कहा जाओ और उस गधे को क्या कर दो? सब बोलिए, उस गधे को खोल दो, उसको ले आओ, ताकि मैं क्या करूं? उसको अपने काम के लिए इस्तेमाल करूं। हालेलुया। उन रवायतों से, उन बातों से, उन कामों से आपको छूटने की जरूरत है। अगर एक गधा खुद आजाद नहीं, रस्सी नहीं खोल सकता ना, कि खोल सकता है? खोल सकता है खुद गधा? हालेलुया। हम कमजोर है, हम खुद चाहे शायद उन बंधनों से आजाद नहीं हो सकते, लेकिन यीशु कर सकता है। यीशु ने भेजा था, जाओ, हालेलुया, जाओ और जाकर उस गधे को क्या करो? खुदा अपने खादमों के जरिए से आपको खोल सकता है। बाइबल में क्या लिखा? दो भेजे गए, मतलब ये निशान है। यीशु मसीह ने इंजील के लिए भी कैसे लोगों को भेजा था? दो को भेजा था। खुदा अपने खादमों के जरिए से, आमीन, उनको भेजकर आपको आजाद कर सकता है। उनकी प्रेयर से आपको आजाद कर सकता है। उनके वसीला से आपको डिलीवर कर सकता है, ताकि खुदा के मंसूबे आपकी लाइफ में पूरे। हालेलुया। इसलिए आप कैसे भी क्यों नहीं है, इससे बढ़कर कुछ नहीं है कि अगर कोई आपको गधा समझता है, यदि तो क्या की है, खुदा फिर भी तुझे यूज कर सकता है। हालेलुया। हालेलुया। बाइबल में मत्ती की इंजील 8 बाब में एक वाक्या है। एक फकीर आया, ये आदमी शरा लोग थे, फकीर, फरीसी, सदूकी, 3 तरह के लोग मिलते थे। तो ये फकीर था और आकर क्या कहता है? खुदावंद, मैं तेरे पीछे चलना चाहता हूं। यीशु ने उससे गुफ्तगू की, कहा कि परिंदों के तो घोंसले होते, तो मेरे पास तो घर भी नहीं है। फिर क्या कहने लगा? फिर मैनू ना इजाजत दे कि मैं अपने प्यो को दफन करावां, तो फिर मैं तेरे पीछे आवांगा।
میری بات سمجھ رہے؟ کہتا ہے پھر سن کے نہ گل کہنا مینوں اپنے پیو نوں دفن کران دے تے پھر میں تیرے پیچھے آواں گا. لیکن بائبل کیا کہتی ہے؟ یسوع نے کیا کہا؟ تو میرے پیچھے چل، مردوں کو اپنے مردے دفن کرنے دے. بعض دفعہ ہمیں بڑوں کی روایتیں، انسانی ذمہ داریاں، ہمیں ہماری پرسنل ذمہ داریاں یا بہت سی ایسی پرابلمز، ایسی رسیاں ہیں جن سے ہم بندھے رہتے ہیں تاکہ خدا کے منصوبے ہماری لائف میں پورے نہ ہوں. کتنے لوگ آج چاہتے ہیں وہ بندھن ٹوٹ جائیں، وہ جوئیں کھل جائیں، وہ رسیاں کھول دی جائیں، ہاللیلویہ، تاکہ خدا کے پلان اور منصوبے آپ کی لائف میں پورے ہو جائیں. بس آپ کو تیار رہنا ہے. خداوند تو مجھے استعمال کر، میں تیار ہوں. اس گدھے کی طرح جو سمسون کے دنوں میں آتا تھا اور بار بار کہتا ہے خداوند تو مجھے استعمال کر، مجھ پر بوجھ ڈال، میں اس قابل ہو گیا ہوں. لیکن اس سے کہا گیا کہ میں تجھے استعمال ضرور کروں گا لیکن ابھی وقت نہیں. میرا منصوبہ تیری لائف میں ہے. مرنے کے بعد بھی خدا نے اس کو استعمال کر لیا. ہاللیلویہ، ہاللیلویہ. کتنے لوگ آزاد ہونا چاہتے ہیں؟ آزاد ہونا چاہتے ہیں؟ بھائیوں آپ کے ہاتھ اوپر نہیں ہیں. کیا آپ آزاد ہونا چاہتے ہیں؟ یہ چاہتے ہیں خدا کے منصوبے آپ کی لائف میں پورے ہوں؟ ہاللیلویہ. آج کا دن آپ کے لیے آزادی کا دن ہے. ہاللیلویہ. تاکہ خدا کے پلان، خدا کے منصوبے آپ کی لائف میں پورے ہوں اور خدا آپ کو اپنے کاموں کے لیے استعمال کرے تاکہ آپ کی ویلیو، آپ کی لائف چینج ہو جائے. ہاللیلویہ. میں بہت سے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں اور آپ بھی جانتے ہو، جتنے بھی دنیا میں بڑے بڑے عظیم خدا کے خادم ہیں، ان کی آپ سٹوری کو سنو. وہ کہاں سے آئے ہیں، کہاں سے خدا نے ان کو اٹھایا. میں ایک دن ایک پاسٹر کی گواہی سن رہا تھا، وہ رو رو کر اپنی گواہی دے رہا تھا. کہتا کہ میں نے بہت مشکل میں زندگی گزاری. جیسے میں پیدا ہوا میرے ماں باپ کی ڈیتھ ہو گئی، ماں باپ مر گئے. میرے جو رشتہ دار تھے وہ بھی مجھے اپنے پاس رکھنا نہیں چاہتے تھے. انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے یتیم خانے میں مجھے بھیج دی. میں یتیم خانے میں بھی بہت مشکل زندگی گزاری. جو وہاں پر لڑکے تھے وہ بڑے تھے اور میں چھوٹا تھا. میرا کھانا بھی وہ چھین کر کھا جاتے تھے، وہ مجھے مارتے تھے. لیکن میں نے بہت مشکل سے زندگی گزاری. میری بات کتنے لوگ سمجھ رہے ہیں؟ بہت مشکل سے زندگی گزاری. کہتے وہاں پر کوئی آیا یتیم خانے سے مجھے لے گیا، وہ گھر کا کام مجھے کرواتے تھے اس کے بعد، اور مجھے کھانا، انہوں نے کتے رکھے ہوئے تھے اور کتوں کے ساتھ مجھے کھانا دیا جاتا. جب کوئی یتیم خانے سے مجھے لے گیا تو کہاں رکھا؟ کتوں کے ساتھ رکھا. گھر کا سارا کام صبح سے رات تک کرواتے اور کھانا کہاں دیتے؟ میں سوتا بھی کتوں کے ساتھ اور کھانا بھی کہاں پر. میں نے بڑی کہتے ہیں مشکلات زندگی میں دیکھی ہیں، لیکن جیسے یسوع مسیح کے ساتھ میری ملاقات ہوئی، آج خدا مجھے پوری دنیا میں استعمال کر رہا ہے. ہاللیلویہ. میری ویلیو چینج ہو گئی ہے. وہ کتوں کے ساتھ کھانا کھانے والا شخص آج خدا کا عظیم خادم بن گیا. آپ کو کچھ نہیں سمجھا جاتا، آپ کی ویلیو کچھ نہیں ہے. آپ کو جاننا ہے یسوع کو آنے دیجیے اپنی لائف میں. خدا کی حضوری جب آپ کے اوپر آ جائے گی آپ اور ہی شخص بن جاؤ گے. بائبل میں کیا لکھا ہے؟ ساؤل گدھے ڈھونڈنے آیا تھا اپنے باپ کے. گدھے ڈھونڈنے آیا. آمین. میری بات کتنے لوگ سمجھ رہے ہیں؟ گدھے گم ہو گئے یار، وہ گدھے ڈھونڈنے آیا. لیکن بائبل کیا کہتی ہے؟ خدا ان دنوں میں ایک بادشاہ ڈھونڈ رہا تھا. میری بات کتنے لوگوں کو سمجھا رہی ہے؟ وہ گدھے ڈھونڈ رہا ہے باپ کے. باپ پریشان ہو گیا، گدھے بھی نہیں مل رہے اور بیٹا بھی واپس نہیں آیا. ساؤل اپنے باپ کے گدھے ڈھونڈ رہا ہے، خدا ان دنوں میں ایک بادشاہ ڈھونڈ رہا ہے. ہاللیلویہ. آپ اپنے کاموں میں مصروف ہیں، اپنے کاموں میں لگے ہوئے ہیں، خدا آپ کی تلاش کر رہا ہے. میری بیٹی، میرے بیٹے، تاکہ خدا تجھے بادشاہوں کی جگہ پر بٹھائے. جب ساؤل سے بات چیت ہوئی سموئیل کی تو بائبل کیا کہتی ہے؟ اس نے کہا میرا گھرانہ اسرائیل میں سب سے چھوٹا ہے، کیونکہ وہ بنیامینی قبیلے سے تھا. بنیامین کا قبیلہ سب سے کیا تھا؟ سب سے چھوٹا. کہنے لگا میں بنیامینی قبیلے سے ہوں اور میرا گھرانہ سب سے چھوٹا ہے. ہاللیلویہ. آپ کو کوئی ترجیح دے یا نہ دے، آپ کو ویلیو دے یا نہ دے،
आपकी इज्जत करे या ना करे, आप अपने खानदान में सबसे छोटे हो, लेकिन जब खुदावंद आपको लेगा, इस्तेमाल करेगा, आप सबसे ऊपर हो जाओगे। हालेलुया। कोई बिन्यामीनी कबीले का शख्स जो ये कहता है कि मैं सबसे छोटा, खुदा उसको इस्राएल का बादशाह बनाता है। हालेलुया। मेरी बात कितने लोग समझ रहे हैं? इसलिए आपको आज समझना है, अगर खुदा एक गधे की जिंदगी में खुदा अपना प्लान रखता है, तो तेरी जिंदगी में इससे बड़ा प्लान है। खुदा का मंसूबा है, उसका पूरा होने दे। उन बंधनों से, उन रस्सियों से आजाद हो जा। अगर तू आजाद नहीं हो रहा है, तो फिर यीशु को मौका दे, वो आए और आपको आजाद कर दे। हालेलुया। आप खुद नहीं कर सकते, आज उसके पास जाइए और कहिए, खुदावंद मुझे उन बंधनों से, उन रस्सियों से, उन प्रॉब्लम से मुझे आजाद कर दे, जो तेरे मंसूबों को मेरी जिंदगी में पूरा होने से रोकते हैं। मुझे आजाद कर, ताकि मेरी जिंदगी में तेरा मंसूबा पूरा हो। हालेलुया। कितने लोग आज तैयार हैं यीशु से ये कहने के लिए, खुदावंद वो आज तमाम बंधन जो है टूट जाएंगे। हालेलुया। मैं आजाद हो जाऊंगा और आज के बाद तेरे मंसूबा के लिए इस्तेमाल होऊंगा। खुदा करने वाला आपकी लाइफ में। इसलिए आज आपको खुदावंद के पास आना है और कहना है, खुदावंद मैं तैयार हूँ, ताकि मैं तेरे मंसूबे के लिए इस्तेमाल हो सकूँ, तेरे काम के लिए इस्तेमाल हो सकूँ। मेरे घर में कोई वैल्यू नहीं है, मुझे गधा समझा जाता है, लेकिन तू मेरी वैल्यू चेंज कर दे। हालेलुया। आइए सब अपनी आंखों को बंद करें और अपने सर को झुकाइए, हम दुआ करेंगे। हालेलुया। सबको मिल गई खजूर? अपनी खजूर उठाकर मुझे दिखाएं। आपकी तवज्जो चाहता हूं, अभी ये गवाही सुनेंगे। 6 माह पहले क्या हुआ, इस भाई के माथे पर यहाँ पर एक ट्यूमर थी, और जब मैंने 6 साल से ट्यूमर थी। पिछले कुछ मंथ पहले इन्होंने मुझे कहा कि आप प्रेयर करो, पास्टर जी प्रेयर करें, ये 6 साल से है। तो मैंने क्या किया, उसी टाइम खुदा ने मेरे दिल में डाला, सुने मेरी बात, डाला कि मैं इसकी तस्वीर बनाऊं और अपने पास रखूं, क्योंकि ये आने वाले दिनों में एक गवाही होगी, ये ट्यूमर चली जाएगी और एक गवाही होगी। हालेलुया। मेरे मोबाइल में अभी भी तस्वीर है, जब इन्होंने मुझे प्रेयर के लिए कहा था, तो खुदा ने मेरे दिल में उसी टाइम कहा कि आप इसकी तस्वीर बनाओ। मेरे मोबाइल में तस्वीर पड़ी हुई है। आमीन। तो आज ये गवाही आपके सामने है। वो ट्यूमर इस जगह पर था, वो बिल्कुल गायब हो चुका है। हालेलुया। हालेलुया। जोरदार तालियां बजाएं अगर आप बचा सकते। खुदावंद को इज्जत और जलाल दीजिए। प्रेज़ गॉड। हालेलुया। हालेलुया। आप सब तैयार हैं यीशु मसीह को वेलकम कहने के लिए? हालेलुया। बादशाहों का बादशाह, बादशाहों का बादशाह, बादशाह का बादशाह, बादशाह का बादशाह, बादशाह का बादशाह। हालेलुया। गॉड ब्लेस यू। One hour later. हम घर आ चुके हैं। ये हमारा पाम संडे था जो आपने देखा है। सारी
دعا وغیرہ ہم نے کی ہے اور اب ہم گھر آ چکے ہیں. ناشتہ آپ کو بتایا تھا ہم نے نہیں کیا, رستے میں سے ہم نے پائے لیے. ماما نے پتہ نہیں کیا کریلے گوشت بنایا, کریلے یار مجھے نہیں پسند. میں نے کہا کیوں نہ پائے اور نان لے لیتے ہیں. یہ پائے ہمارے یہ آگے ہیں نان. ہاں جی بھائی تمہیں بڑی بھوک لگی, تم نے تو میرا انتظار بھی نہیں کیا. تم ایکٹنگ کر رہے ہو, کبھی کسی کو میسج کبھی کسی کو. میں تمہیں کہہ رہی ہوں وہ دیکھو مسٹر بین لگے ہیں بھائی مسٹر بیم ہم نے لگا لیا, ناشتہ وغیرہ کرتے ہیں پاؤ کا, پھر آپ سے ملتے ہیں تھوڑی دیر تک. اور میں نے آپ لوگوں سے ایک بات بھی شیئر کرنی ہے, ادھر تو نہیں شیئر کر پائے لیکن اور بھی تھوڑا آپ کو پام چڑھنے کے بارے میں بتانا ہے. سدھی ہو گئے ہوتے ہو گئے بولنا. ناشتہ کر کے پھر ملتے ہیں. ناشتہ کرتے ہیں پھر گائز آپ سے ملتے ہیں تھوڑی دیر تک. ناشتہ وغیرہ کرے یار, بڑی بھوک لگی ہے. گرم گرم پائے آیا ہے, 2 نان. یہ 1 نان کھائے گی, میں 2 نان کھاؤں گا. پائے وغیرہ کھاتے ہیں ٹیسٹی سے, پھر آپ سے ملتے ہیں تھوڑی دیر تک. ناشتہ وغیرہ کر کے آپ کا بھائی فری ہو چکا ہے یار. ہم نے ناشتہ آج پایوں کا کیا, ہم سو گئے تھے. ہم صبح رات کو بھی لیٹ سوئے تھے اور صبح جلدی اٹھ گئے تھے, جس کی وجہ سے ابھی ہم نے ناشتہ کیا, ہم سو گئے تھے. ابھی اٹھے, میں نے کہا کیوں نہ ولاگ اینڈ کر لیا جائے. ابھی بیٹھے تھے, آپ کو دکھاتے ہیں آپ کیا ہم کیا کر رہے تھے. ہاں بھائی ہاں تو آئی ہوپ کہ آپ سب کو پورا ولاگ دیکھ کے سمجھ آ گیا ہوگا. لیکن جن کو نہیں آیا نا ابھی بھی کہ پام سنڈے جو وہ کیوں سیلیبریٹ کیا جاتا ہے اور کیوں منایا جاتا ہے اور اس کا مقصد کیا ہے, ٹھیک ہے, تو میں آپ لوگوں کو کلیریفائی کر دیتی ہوں کہ پام سنڈے جو ہے وہ اس لیے منایا جاتا ہے, دراصل اس کو کھجوروں کا اتوار بھی کہتے ہیں. پام سنڈے اس لیے منایا جاتا ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح اسرائیل میں جانے والے تھے نا, داخل ہونے والے تھے, تو انہوں نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ سامنے کے گھر میں جاؤ اور گدھی کا بچہ جو ہے وہ بندھا ہوا ہوگا اور اسے کھول کر لے آؤ. اور اگر کوئی پوچھے کہ یہ کیا کرنا, ظاہر سی بات ہے جو مالک ہوگا وہ پوچھے گا کہ اس کا کیا کرنا ہے, تو انہوں نے کہا کہ کوئی پوچھے تو کہنا کہ خداوند کو اس کی ضرورت ہے. اور ان کے شاگردوں نے ایسا ہی کیا اور وہ گدھی کے بچے کو لیا. اور جب خداوند اس گدھی کے بچے پر سوار ہو کر اسرائیل میں داخل ہوئے تو لوگوں نے اس گدھی کے بچے کے پیروں میں جو ہے کیا کہتے ہیں درخت کی ڈالیاں اور کپڑے بچھائے, کیونکہ خداوند جب اس اسرائیل میں داخل ہوئے تو لوگوں نے ان کا اس طرح استقبال کیا کہ درخت کی ڈالیاں اور اپنے جو کپڑے تھے وہ گدھی کے پیروں میں بچھائے. ٹھیک ہے, یہ مقصد ہے. اور دوسرا جو آج کا میسج تھا ہمارے کلام جو ہمیں پاسٹر صاحب نے سمجھایا وہ یہ تھا کہ دیکھو ایک گدھے کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی ہے لائف میں. اگر آپ گدھے کو دیکھو تو اگر کوئی کام نہ کرتا ہو تو انسان بھی اسے گدھا کہا جاتا ہے, ٹھیک ہے, تو کیونکہ اس کا مطلب اسے کہا جاتا ہے کہ کسی کام کا نہیں ہے, یہ گدھا ہے, یہ ایسے ہے, یہ ویسے ہے. لیکن جب خدا کسی کو استعمال کرتا ہے نا تو گدھے کی بھی ویلیو ہو جاتی ہے, اس گدھے کی جس کو کوئی پوچھتا نہیں تھا کچھ بھی نہیں. گدھے کو لوگ بہت برا سمجھتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن جب خدا اس پر سوار ہوئے اسے استعمال کیا تو لوگوں نے اس کے پیروں میں جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اپنی کپڑے بچھائے, ٹھیک ہے, اور درخت کی ڈالیاں بچھائیں. تو بھائی اس گدھے کی اہمیت بڑھ گئی نا جب اس پہ خدا بیٹھے, کیونکہ اس کی اہمیت نہیں تھی. جب خدا اس پہ بیٹھا تو اس کی اہمیت بڑھ گئی. اسی طرح ہمارا بھی ایک خاص وقت آئے گا, ہماری زندگی میں ایک خاص وقت آئے گا کہ جب ہمیں خدا استعمال کریں گے. کسی نہ کسی وقت میں ہمارا بھی وقت آئے گا. جادو کے بچے کے اوپر سوار ہو کر یروشلم میں پرویش کیا تھا اور لوگوں نے ہاتھوں میں کھجور کی ڈالیاں لے کر پربھو ییشو مسیح کا سواگت کیا, اپنے کپڑوں کو ان کے مارگ پر بچھایا اور ہو سنا کے نعرے لگائے. تب فریسیوں صدوقیوں نے لوگوں کو چپ ہونے کے لیے کہا تو پربھو ییشو مسیح نے کہا اگر آج یہ چپ ہوئے تو پرمیشور کی مہما کے لیے پتھر بھی چلا. بالکل, خدا جب آپ کی لائف میں انٹر ہو جاتا ہے, آپ کو استعمال کرتا ہے تو آپ کی ویلیو بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. اس کا ایک مقرر ٹائم ہے, ہمیں صبر کرنا ہوگا, شکر کرنا ہوگا, ہر حالات میں سب کچھ صبر شکر کرنا ہوگا, اور خدا آپ کو ضرور جو ہے وہ یوز کرے گا اور آپ کی ویلیو بھی بڑھ جائے گی. جو لوگ جن کو لوگ کہتے ہیں کہ گدھا ہے جو یہ, انہی کو خدا سب سے زیادہ استعمال کرتا ہے, کیونکہ بائبل میں لکھا ہے خدا نے تجھوں کو چن لیا تاکہ جو بہت سے عقل مند ہے خدا انہیں جو ہے وہ کیا کہتے ہیں شرمندہ کرے, کہ تو وہ یہ نہ سمجھے کہ میں بہت عقل مند ہوں, خدا نے مجھے اس لیے چن لیا. لیکن نہیں, خدا جو حقیروں کو چنتا ہے اور تجھوں کو چنتا ہے, جن کو دنیا کہتی ہے یہ تو بہت گناہ گار ہے یا یہ ہے وہ ہے, ان کو خدا چنتا ہے. تو جب انہیں چن لیتا ہے پھر ان کی لائف بدل جاتی ہے. آمین. بھائی یہ تھا آج کا پام سنڈے, اور آج کا آپ نے کلام بھی سن لیا ہوگا. اب ایک چھوٹی سی دعا کرتے ہیں, اپنے ولاگ کو یہاں بینڈ کرتے ہیں. چلیے. قدوس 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 آسمانی باپ, آسمان اور زمین کے خالق اور مالک خداوند, ہم آپ کا شکر ادا کرتے ہیں اس وقت کی دی زندگی کے لیے, زندگی کی نعمتوں کے لیے. ہم آپ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ آپ نے ہماری زندگی میں خوبصورت لمحہ بخشا خداوند. آج آپ ہمیں دنیا کی فکروں سے, ٹینشنوں سے نکال کر اپنے گھر میں لے کر گئے خداوند. ہم نے آپ کے نام کو عزت و جلال دیا, بہت زیادہ پرستش کی خداوند. ہم آپ کا شکر ادا کرتے ہیں. اب ہمیں خیریت سے لے کر گئی, خیریت سے لے کر آئے, ہم آپ کا شکر ادا کرتے ہیں. اس خوبصورت میسج کے لیے بھی ہم آپ کا شکر ادا کرتے ہیں. تو اسی طرح خداوند اپنے پاسبان کو اور زیادہ برکت دینا کہ وہ ہمیں آپ کی کلام کی باتیں سکھائیں
اور ہم ان کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے والے بنے. خداوند ہم آپ کا شکر ادا کرتے ہیں دی ہوئی ایک ایک نعمت کے لیے آپ کا شکر ادا کرتے ہیں. یہ خداوند یہ کلام ہماری زندگی میں 100 گنا پھل لائے, ہم اس پر عمل کر کے اپنی زندگی کو اس کے مطابق بس گزارنے والے بنے. ہم ایسے بن جائیں جیسے آپ کو پسند آ جائیں. خداوند مانگ لیتی ہوں آپ کے میٹھے اور پاک نام سے, آمین آمین. اے ہمارے باپ تو جو اسمان پر ہے, تیرا نام پاک مانا جائے, تیری بادشاہی آئے, تیری مرضی اس اسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پہ بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہم کو بخشنا, اور جس طرح ہم اپنے قرضوں کو معاف کرتے ہیں تو بھی قرض ہمیں معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دینا بلکہ برائی سے بچانا, کیونکہ بادشاہت, قدرت اور جلال ہمیشہ تک. آمین. شکر ہے. تو بھائی ہم بلاگ کو اپنے یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں. لوگ اچھا لگے تو پلیز لائک کمنٹ اور سبسکرائب کرنا مت بھولنا. اوکے, ملتے ہیں آپ سے اپنے نیکسٹ ملاقات ہوتی ہے اپنے نیکسٹ ولاگ میں. خدا حافظ.